प्रॉफिट मोहम्मद। मुझे रास्ता मिल जाए जहां से मोहम्मद गुजरे हो। वो नाम के जिसके आने से पहले ही दुनिया जान चुकी थी। जिसका सबसे बड़ा मौजज़ा उसका किरदार, उसका इखलाक और उसकी ज़ुबान थी। जिसका मकसद 1500 साल गुजरने के बाद भी लोगों के दिलों को बदलने का हुनर जानता हो। सन 570 ईस्वी को अरब की सरजमीन पर एक हौलनाक मंजर बर्पा हुआ। यमन का बादशाह अबराह अपनी हाथियों की फौज को लेकर मक्का पर हमला करने के लिए निकला, जिसके लश्कर का सामना कोई इंसान नहीं कर सकता था। अल्लाह ताला ने अपने घर की हिफाजत के लिए छोटे छोटे परिंदे भेजे। उन परिंदों ने अपनी चोंच में छोटे पत्थर रखे हुए थे। वो जैसे ही पत्थर फेंकते वो एक बड़े पत्थर में तब्दील हो जाते और अबराह के फौजियों पर आ गए। छोटे परिंदों की फौज ने अबराह की फौज को गर्क कर दिया, उनको शिकस्त दे दी और इसी साल को आमुल फील का नाम दिया गया। आमुल फील के साल ही 12 रबीउल अव्वल को मक्का में अब्दुल मुत्तलिब के घर में एक बच्चे की विलादत हुई, जिसका नाम मोहम्मद रखा गया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम अब्दुल्ला इब्ने अब्दुल मुत्तलिब, जो कि आपकी विलादत से पहले ही इंतकाल कर चुके थे, यानी जब आपने इस दुनिया में आंख खोली तब आपके सर पर बाप का साया नहीं था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद आपकी परवरिश आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने की। बचपन में ही वालिदा और दादा का इंतकाल हो गया। इसके बाद कफालत की जिम्मेदारी आपके चाचा अबू तालिब ने ली, जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी आपका भरपूर साथ दिया। अरब में उस वक्त एक रवायत था कि कुरैशी लोग सहरा की फिजा में अपने बच्चों को सही तरीके से पाल पोस नहीं सकते थे, इसलिए वो अपने बच्चों को दूध पिलाने वाली औरतों के सुपुर्द कर दिया करते थे, जो देहात में ले जाकर उनकी सही तरीके से परवरिश करते थे। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसा ही हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की परवरिश एक खातून हलीमा सादिया ने की और वहीं पर आपके साथ सीना चाक का वाक़या भी पेश आया था। अरब के लोग तजारत के पेशे को पसंद करते थे और इसीलिए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इसी पेशे को अपनी माशी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इख्तियार किया। आपके तजारत के पेशे में आपके सबसे बेहतरीन दोस्त अबू बकर भी आपके हमसफ़र हुआ करते थे। मक्का के लोग आपकी ईमानत और दयानतदारी की वजह से ही आपको अमीन कहते थे और इसीलिए अपनी इमानतें भी आपके पास रखवाते थे। और यही तजारत की शोहरत मक्का की एक खातून खदीजतुल कुबरा तक जा पहुंची, जो कि मक्का की ऐसी मुअज़्ज़ज़ और मालदार तजारत पेशा खातून थी जो अपनी नेक नामी के बाइस मशहूर थी। इन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि मेरा सामान लेकर मुल्क शाम जाओ। इसी तजारत के सफ़र ने इतना मुतासिर किया कि इस खातून ने आपके हाथ निकाह का पैगाम भेज दिया। निकाह के वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल और मक्का की इस खातून खदीजतुल कुबरा की उम्र 40 साल थी। नबूवत से पहले एक ऐसा वाक़या पेश आया था जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़हानत का सबूत था। खाना काबा की दीवारों की मुरम्मत का काम उस वक्त जारी था जिसमें मुख्तलिफ कबाइल ने हिस्सा लिया था। मुरम्मत का काम जब इख्तिताम को पहुँच गया तो अब हजरा अस्वद को नस्ब करने का वक्त आया, जिसकी वजह से कबाइल में इख्तलाफ पैदा हो गया कि हम हजरा अस्वद को नस्ब करेंगे। हजरा अस्वद जो कि एक जन्नती पत्थर था और इसलिए हर कबीला इसको अपने हाथों से खाना काबा की दीवारों में नस्ब करना चाहता था। इस जन्नती पत्थर की वजह से कबाइल में एक नाजुक सूरत हाल पैदा हो चुकी थी, जो कि आगे चलकर एक बड़ी जंग की शक्ल इख्तियार कर सकती थी। तय ये पाया था कि जो शख्स अगली सुबह सबसे पहले मक्का में दाखिल होगा उसके फैसले को कबूल कर लिया जाएगा। और अगली सुबह सबसे पहले आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल हो गए और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ईमानदारी पर सब मुतमईन थे, इसलिए आपके फैसले पर सबने रजामंदी दिखाई। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि चारों कबीले एक चादर बिछाए और उसमें हजरा अस्वद को रख दे और हर कबीला चादर की एक साइड को पकड़कर हजरा अस्वद को नस्ब कर दे। इस तरह तमाम तर कबीले एक बड़ी जंग से बच गए और हर कबीले की ख्वाहिश भी पूरी हो गई। ये सब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़हानत का नतीजा था। जब आपकी उम्र 40 साल हुई तो नबूवत का सिलसिला शुरू हुआ। जिस तरह आपकी विलादत से पहले इशारे मिलना शुरू हो चुके थे, इसी तरह आपको नबूवत मिलने से पहले भी आपको इशारे मिलने शुरू हो गए थे। नबूवत का सिलसिला कुछ यूँ शुरू हुआ कि इब्तिदा में आप गारे हीरा में अपने रब की तलाश में वक्त गुजारा करते थे। खामोश पहाड़, तन्हा रातें और एक दिल जो अल्लाह की तलाश में धड़क रहा था। और फिर वो घड़ी आ पहुंची जिससे तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब शुरू हुआ। एक फरिश्ता आपके पास आया और कहने लगा, इक़रा बिस्मि रब्बिका, पढ़िए अपने रब का नाम लेकर। यही पहली वही थी, यही कुरान के पहले अल्फाज भी थे। इस वाक़े के बाद आपका दिल कांप रहा था और घर लौटते वक्त लबों पर बस एक ही जुमला था, ज़मलूनी ज़मलूनी। और जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का डर जाता रहा तो आपने ये सारा माजरा अपनी ज़ौजा हज़रत खदीजतुल कुबरा को बताया
تو وہ کہنے لگی اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، آپ تو کمزوروں کا سہارا ہے، صلہ رحمی کرتے ہیں اور مہمان نوازی کرتے ہیں۔ مزید تسلی کے لیے حضرت خدیجہ الکبریٰ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے چچا ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی، جو کہ انجیل جانتے تھے اور اپنی ذہانت کے بلبوتے پر انجیل کو اس وقت کی زبان کے مطابق لکھا کرتے تھے۔ جب یہ سارا ماجرا انہیں سنایا گیا تو وہ کہنے لگے کہ کاش میں آپ کے نبوت کے دنوں میں جوان ہوتا اور آپ کی ہر ممکن کوشش کرتا، اس وقت بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا جب آپ کے لوگ آپ کو شہر سے نکال دیں گے، آپ حق پر ہیں۔ ورقہ بن نوفل جو کہ ایک ضعیف آدمی تھے اور آنکھوں کی بینائی بھی جا چکی تھی، نبوت کے شروع دنوں میں ہی وہ انتقال کر گئے۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یقین ہوگا کہ آپ ہی آخری نبی الزمان ہیں تو آپ نے دین کی تبلیغ دینا شروع کر دی۔ شروع دنوں میں کفار مکہ نے آپ کو پاگل کہنا شروع کر دیا، اس وجہ سے کہ آپ غار حرا میں تنہا وقت گزارتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا ذہنی توازن بگڑ گیا ہے اور آپ پاگل ایک مجنوں بن کے رہ گئے ہیں۔ ان حالات میں جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کا واقعہ سنایا کہ میں ایک رات میں مکہ سے بیت المقدس اور بیت المقدس سے 7 آسمانوں تک گیا ہوں، تو لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ ایسے حالات میں ان باتوں پر آنکھیں بند کر کے یقین کرنے والے شخص کا نام ابو بکر تھا۔ یہی اعلان نبوت تھا جس نے انسانیت کی تقدیر بدل کر رکھ دی تھی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی امتحانات اور مشکلوں سے بھر دی تھی۔ اعلان نبوت کے بعد مکہ کے سرداروں نے آپ کا بے حد مذاق اڑانا شروع کر دیا، کبھی شاعر، کبھی مجنوں تو کبھی جادوگر کہنے لگے۔ اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح سے بیان کیا کہ وہ کہتے تھے کہ ہم اپنے خداؤں کو چھوڑ دیں صرف اس لیے کہ ایک مجنوں یا ایک شاعر کے کہنے پر۔ ایک دن آپ مکہ میں نماز ادا کر رہے تھے تو ابو جہل اور اس کے ساتھیوں نے آپ کی پشت پر اونٹ کی اوجری لا کر رکھ دی۔ ابو جہل نے کئی بار آپ کو قتل کرنے کی کوشش کی، ایک مرتبہ تو چادر سے گلا گھونٹنے کی کوشش کی، لیکن اس کوشش کو صدیق اکبر نے ناکام کر دیا۔ ان سب سختیوں اور مشکلوں میں جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم طائف پہنچے تو یہ سفر سب سے سخت ترین تھا۔ وہاں کے سرداروں نے آپ کی کہی گئی باتوں کو سنجیدہ نہ لیا اور اوباش لڑکوں کو آپ کے پیچھے لگا لیا۔ ان لڑکوں نے آپ کو پتھر مار مار کر لہو لہان کر دیا۔ آپ اتنے لہو لہان ہو چکے تھے کہ آپ کے پاؤں خون سے جم چکے تھے۔ آپ کے خاندان اور صحابہ اکرام کو شیب ابی طالب میں قید کر دیا گیا۔ 3 سال تک بھوکے پیاسے رہے، یہاں تک کہ درختوں کے پتے تک کھائے۔ معصوم بل بلاتے بچے جب بھوک سے روتے تھے تو ان کی آواز وادی میں گونجتی۔ جب کفار مکہ کا ظلم حد سے بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یثرب یعنی مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رات کے وقت اپنے بستر پر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو سلایا اور خود صدیق اکبر کے ساتھ مدینہ کے سفر کے لیے نکل پڑے۔ اس دوران جب آپ کفار مکہ کے ہاتھوں سے نکل گئے تو مکہ کے سرداروں نے یہ اعلان کیا کہ جو کوئی آپ اور آپ کے ہم سفر کو پکڑ کر لائے گا اس کو بڑا انعام دیا جائے گا۔ 3 دن غار ثور میں قیام کیا۔ دشمن غار ثور کے دہانے پر آپ پہنچے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے حفظ و ایمان میں رکھا۔ اسی انعام کے لالچ میں سراقہ بن حجشم نے آپ کو ڈھونڈ لیا تھا، اور جیسے ہی وہ آپ کو پکڑنے کے لیے آگے بڑھا تو اس کا گھوڑا زمین میں دھنس گیا، اور اس کے ساتھ اس نے تیر نکالنا چاہا تو تیر بھی کمان سے نہ نکل سکا۔ وہ سمجھ گیا کہ آپ حق پر ہے اور وہ آپ پر ایمان لے آئے۔ ایک طویل سفر کے بعد جب آپ مدینہ پہنچے تو وہاں کے لوگوں نے آپ کا شاندار استقبال کیا۔ اس کے بعد مدینہ اسلام کا مرکز بن گیا۔ مدینہ میں اس وقت مسلمان، یہودی اور دوسرے کئی قبائل بھی آباد تھے، اسی لیے آپ نے ایک معاہدہ تحریر کیا جس کو میثاق مدینہ کا نام دیا گیا۔ اس معاہدے کے مطابق مدینہ میں رہنے والے تمام افراد برابر ہیں، ہر کسی کو اپنی آزادی حاصل ہے، اور اگر کوئی ظلم کرتا ہے تو اس کی حمایت کوئی نہیں کرے گا، اور مدینہ کی حفاظت کے لیے تمام قبائلوں کو مل کر اس کا سامنا کرنا ہوگا۔ مدینہ میں آنے کے بعد بھی کفار باز نہ آتے تھے، اور اس سب کے نتیجے میں ہی پھر مسلمانوں نے بے شمار جنگیں لڑی۔ اس میں سب سے پہلی جنگ بدر آتی، جس میں مسلمان صرف 313 تھے، جبکہ ان کے مد مقابل 1000 کا لشکر تھا۔ اس رات نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، اس دنیا میں صرف یہ 313 ہی ہے جو تیرا نام لینے والے ہیں، اگر یہ بھی ختم ہو گئے تو اس دنیا میں تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اور پھر اس جنگ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی غیبی مدد کی اور اپنے سے 3 گنا بڑے لشکر کو شکست دے دی۔ اس جنگ کے بعد جنگ احد، خندق، صلح حدیبیہ، فتح مکہ اور اس طرح کی بے شمار جنگیں اور غزوات لڑے گئے۔ ہجرت کے 10ویں سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم 1,24,000 کے قریب صحابہ اکرام کو ساتھ لے کر مکہ کی طرف حج کے ارادے کے لیے نکلتے ہیں۔ 9 ذی الحجہ کو آپ نے میدان عرفات میں تاریخ کا سب سے بڑا خطبہ حجۃ الوداع دیا، جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، آج میں نے تم پر دین مکمل کر دیا، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں آخری نبی الزمان ہوں۔ خطبہ حجۃ الوداع کے کچھ مہینوں بعد آپ نے اپنی زندگی کے آخری دن حضرت عائشہ کے حجرے میں گزارے۔
اور بیماری کے دوران مسجد نبوی میں آ کر کہا کہ اے لوگو، اگر میں نے تم میں سے کسی کا مال لیا ہو یا کسی کو تکلیف پہنچائی ہو تو وہ مجھ سے آ کر بدلہ لے سکتا ہے۔ 12 ربیع الاول 11 ہجری سوار کے دن بظاہر تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے، لیکن وہ آج بھی ہمارے درمیان موجود ہے۔ آپ کا وصال تو دراصل ایک ابدی پیغام کی تکمیل تھی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک تو ہم سے رخصت ہوا، لیکن آپ کی تعلیمات، آپ کا کردار اور آپ کا نور آج بھی ہمارے درمیان زندہ ہے۔